अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में मिसिंग पर्सन की टर्म बहुत चलती है और ख़ास तौर पे बलूचिस्तान वालों ने तो ये शायद इसको अपना वतीरा बना लिया है सुबह शाम का कि मिसिंग पर्सन कहाँ चले जाते हैं। क्या सिर्फ बलूचिस्तान में मिसिंग होते हैं लोग? बाकी पूरे मुल्क में कोई मिसिंग नहीं होता। यहाँ पे आपसे कोई ठीक है पुलिस पकड़ के लेगी, कोई एजेंसी पकड़ के लेगी, दूसरे तीसरे दिन वो निकल आता है, या एक आध दिन एजेंसी ने उसके साथ कुछ अच्छा या बुरा बर्ताव किया और उसके बाद उसका पता चल जाता है या छोड़ देते हैं। तो बलूचिस्तान वाले मिसिंग पर्सन क्यों नहीं हैं मिलते? वो कई सालों से, कोई कहता है 4 साल से, कई ऐसे दावे करते हैं इतने साल से हो गए हैं। वो ख़वातीन को आगे लगाया हुआ है। वो ख़वातीन जो हैं, वो औरतें, लड़कियां, वो आज अब पढ़ लिख गई हैं गवर्नमेंट के ख़र्चे पे। ये गवर्नमेंट ने इतनी आसानियां फराहम की हैं उनके लिए, उनकी तालीम के लिए, बलूचिस्तान के लिए, कि ये पसमानदा इलाका है। कॉलेज, स्कूल, इतना कुछ बना दिया। 13 कैडेट कॉलेज बना दिए ताकि फ़ौज में कोई भर्ती होना चाहे तो इस साइड पे चला जाए। उनके 50% नंबर हों तो मेडिकल कॉलेज में दाखिला दे देते हैं। हमारे 90-95% वाले भी मेडिकल कॉलेज से रह जाते हैं और उनके 50 वाले भी मेडिकल कॉलेज में चले जाते हैं। और इतनी सड़कें बनी हुई हैं, आबादी बराए नाम है, आबादी कहीं नज़र नहीं आती और सड़कें नज़र आ रही हैं। उसके अलावा ये जो सैलाब ने पिछले सालों में तबाही की, उसके रिज़ल्ट के तौर पे अब वो डैम भी बनने शुरू हो गए हैं। उसके अलावा सी पैक जो है इतना ज़बरदस्त है, इतना ज़बरदस्त मनसूबा है कि बलूची मैं कहता हूँ कहीं के कहीं पहुँच जाएंगे। और गुर्बत, ये कहते हैं ना कि बलूचिस्तान में गुर्बत है, ये गुर्बत जिस तरह की बलूचिस्तान में है उससे कहीं ज़्यादा पंजाब में है। पंजाब का ये ख़ास तौर पे ये जो पट्टी है साहिवाल से लेके डेरा गाजी खां तक, इसमें तो बहुत सारी, मुल्तान को छोड़ दें वो ज़रा फिर भी बेहतर है, तो कुछ है डेरा गाजी खां, राजनपुर, रहीम यार खां, ये पाक पतन के लोग, इंतहाई गरीब लोग, ये जंग के लोग, टोबा टेक सिंह के परली साइड के लोग, लिया के लोग, भक्कर के लोग, मियाँ वाली के लोग बहुत गरीब हैं। उनके मुकाबले में कहीं गरीब हैं। इसका सबूत यहाँ से मिलता है कि बलूचिस्तान की जो बुरी से बुरी कानें हैं, यानी जिनमें काम करना बहुत मुश्किल है, वो कोयले की होती हैं और इसके अलावा कुछ और भी चीज़ें, दातें शातें वहाँ से निकलती हैं, उनमें काम करने वाले बलूची कोई भी नहीं होता। भाई गरीब बंदे को तो जहाँ काम मिले, उसे तो झाड़ू का मिले वो कर लेता है, उसे तो लैट्रिन साफ़ करने का मिले वो कर लेता है। इन लोगों को वहाँ काम अपने घर में मिल रहे हैं तो वो क्यों नहीं करते? इसका मतलब है कि उनका गुजारा हो रहा है। और उन कानों में काम कौन कर रहे हैं? यहाँ पंजाब के लोग। अब ये उनको मारी जा रहे हैं। वो उनके जो कोई चंद हज़ार लोग ही हैं, 2-3-4 हज़ार लोग होंगे, इससे ज़्यादा नहीं है, लेकिन उन्होंने बाहर की एजेंसियों से पैसे पकड़े हुए हैं। 1 लाख रुपया तनख्वाह लेते हैं, वो बाकायदा भर्ती करते हैं बंदों को, और वो जिसको भर्ती करते हैं उसको घर वापस नहीं आने देते। या वो मारा जाए, या कहीं मुकाबले में मारा जाए, या फिर ये कि वो तायब हो के ख़ुद कहीं किसी तरीके से निकल आए। उसके पैसे पहुँचते हैं, उसकी तनख्वाह पहुँचती रहती है बाकायदा, वो देने वाले और लोग होते हैं। वो जब वहाँ से निकल जाता है तो उसको बताया जाता है कि तुमने किसी को नहीं बताना कि मैं कहाँ हूँ। वो बेखबरा बंदा, वो एक ठीक है, मानते हैं हम, बेरोज़गारी भी होती है, हर जगह पे है, और गुर्बत भी है। तो गुर्बत के हाथों या बेरोज़गारी के हाथों या किसी न किसी चक्कर में वो जो बंदा उनके काबू आता है, वो जो ये फोर्सें बनी हुई हैं, लश्कर बने हुए हैं, लश्कर बलूचिस्तान है, BLA है, BR है, BRF, क्या ही नाम रखे हुए हैं, तो ये वो भर्ती बाकायदा करके ले जाते हैं। 1 लाख रुपया महीने की तनख्वाह देते हैं। और अगर उसने कोई बंदा मार दिया, कोई पंजाबी मार दिया, तो उसको कोई 5 लाख देते हैं। अगर उसने कोई फ़ौजी मार दिया तो 10 लाख देते हैं। तो वो ज़ाहिर है उसको मिलता है, और लेकिन उसको घर वापस नहीं जाने देते, घर मिलने नहीं देते, वो मिसिंग हो जाता है। 2 तरह से, एक तो घर वालों को पता होता है, क्योंकि घर वालों को तनख्वाह पहुंच रही होती है, उन्हें तो पता है कि है, ज़िंदा मौजूद है, लेकिन उन्हें कहा जाता है कि अब तुम ये काम करो कि ये जो हम जुलूस निकाल रहे हैं मिसिंग पर्सन का, इसमें शामिल हो जाओ और अपना वो फ़ोटो लगाओ उसकी और कहो कि ये जनाब हमारा बंदा था, ये जवान था, ये 3 साल से नहीं मिल रहा, 4 साल से नहीं मिल रहा। वो बंदा उनके पास होता है, ऊपर पहाड़ों में चढ़ा हुआ, गन उसको दी होती है, ट्रेनिंग उसे दी होती है कि किस तरह दहशतगर्दी करनी है, और टारगेट उन्हें दिए जाते हैं बार बार। पहले तो सिर्फ ये होता था, हम अरसे से छोटे होते थे सुनते थे कि ये जो गैस के पाइपलाइन है इस पर जगह जगह वो धमाके करते थे।
اور وہ جناب چونکہ یہ ڈیرہ بگٹی سے سوئی کے مقام سے نکلتی تھی تو یہ بگٹی قبیلہ جو تھا خاص طور پہ اس میں انوالو ہوتا تھا، مری قبیلہ انوالو ہوتا تھا، تو یہ اس میں وہ یہ کرتے تھے۔ اب انہوں نے سوچا کہ اس طرح بات نہیں بنتی، یہ تو پھر آ کے ریپیئر کر لیتے ہیں، تو وہ انہوں نے بندے مارنے شروع کر دیا۔ اب چن چن کے پنجابیوں کو اتار کے مار رہے ہیں۔ اس کی صرف ایک ہی وجہ ہے، انہیں پنجابیوں سے کوئی دشمنی نہیں۔ پنجابی تو ان کے کام کر رہے ہیں، ان کے گھٹیا سے گھٹیا کام پنجابی کر رہے ہیں، ان کو وہاں استاد پنجابی ہیں، وہاں بڑے بڑے کئی افسر پنجابی ہیں محکموں کے، وہ تو ان کو پنجابیوں سے کوئی دشمنی نہیں ہے۔ ان کو ٹارگٹ پیچھے سے دیا جاتا ہے کہ مارنے پنجابی ہیں، تب پیسے ملیں گے تمہیں، پنجابی مارو گے تو فی کا اتنے پیسے ملیں گے، کیونکہ وہ چاہتے ہیں جو پیچھے والے ہیں، راک ایجنسی ہے، امریکہ کی ایجنسیاں ہیں، برطانیہ کی ایجنسیاں ہیں، جو پاکستان کے دشمن ہیں، افغانستان کی ایجنسیاں بھی، وہ چاہتی ہیں کہ اس میں صوبائی جو تعصب پھیلے بڑے، اور لوگ زبان کی بیس پہ، لسانی بیس پہ اور صوبائی بیس پہ ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں اور آپس میں لڑ کے پاکستان ختم ہو جائے، کیونکہ پاکستان کو لڑ کے کوئی ملک فتح نہیں کر سکتا۔ تو انہوں نے یہ سوچا ہے کہ ان کو آپس میں لڑاؤ۔ اس کا طریقہ صرف یہ ہے کہ پنجابیوں کو وہاں بلوچستان میں پنجابیوں کو صرف مارو اور فوجیوں کو مارو، تاکہ یہ فوج کی قوت جو ہے وہ بھی کمزور ہو جائے اور پنجاب جو ہے وہ دشمنی پہ تول ہے۔ اب پنجاب میں ہم دیکھتے ہیں، ہم تو اچھی طرح کلچر کا مشاہدہ کیا ہے، پنجاب میں شاید جتنے بلوچ رہتے ہیں اتنے بلوچستان میں بھی نہیں ہیں، جتنے بلوچ پنجاب میں رہتے ہیں اتنے بلوچستان میں بھی نہیں ہیں۔ اتنے لوگ یہاں بستے ہیں، لیکن وہ ہمارے اندر رچ بس گئے ہیں، زبان بھی کسی حد تک انہوں نے تبدیل کر لی ہے، سرائکی کسی نے اپنا لی، کسی نے پنجابی اپنا لی ہے، تو ہمارے بھائی ہیں بھائی، مسلمان ہوتے ہوئے ہم سارے بھائی ہیں۔ اب مزے کی بات دیکھیں کہ ہمارے صدر پاکستان جو آصف علی زرداری ہیں وہ بھی بلوچ ہیں، تو کیا محرومی ہے وہاں، کیا محرومی ہو گئی ہے بلوچستان میں؟ اس صدر تمہارا بلوچ ہے، اور کبھی وزیر اعظم بنا ہوتا ہے ظفر اللہ جمالی، کبھی اسپیکر بنا ہوتا ہے، کبھی سینٹ کا بنا ہوتا ہے، وزیر اتنے بنے ہوئے ہیں، فوج میں اتنے لوگ آئے ہیں بلوچستان سے، چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ بلوچستان سے تھے، جج بڑے بڑے جج جو ہیں وہاں سے آئے ہوئے ہیں، پورے پاکستان پہ بچھائے ہوئے ہیں، حکومت کر رہے ہیں۔ اور وحید کاکڑ کہاں سے تھا بھائی؟ جنرل وحید کاکڑ، جنرل موسیٰ خان کہاں سے تھا؟ تو یہ ایسے لوگ آئے ہیں جو پورے ملک جن کے کنٹرول میں آیا، تو وہ سیاست مرومی لیے بیٹھے ہیں، اور مسنگ پرسن صرف وہ ہیں جو دہشت گردوں کے پاس اس وقت ہیں، اور دہشت گردوں کے جو ملازم ہیں، جو ان تنظیموں کے اندر دہشت گردی کرنے کے لیے موجود ہیں، انہی کی لسٹیں مسنگ پرسن ہی چل رہی ہیں ادھر ادھر، اور وہ 2-2.5 ہزار سے زیادہ نہیں ہیں۔ پہلے تو بڑی لمبی چوڑی لسٹیں دیتے تھے 8-10 ہزار کی، وہ ایک ایک کر کے لوگ واپس پہنچ گئے، کیونکہ لوگوں نے دیکھ لیا کہ یہ آخرکار ملک دشمنی ہے۔ تو کچھ ایسے ہوتے ہیں جو ملک دشمنی پہ تل جاتے ہیں، وہ کر رہے ہیں، وہ کرتے رہیں گے، وہ آخر تک کرتے رہیں گے۔ ہم تو جب چھوٹے چھوٹے تھے تب سے سنا کرتے تھے، وہ جب خدا بخش مری اور اس طرح کے مینگل صاحب جو ہمارے اب بڑے سیاستدان بنے پھرتے ہیں، ان کے والد صاحب تھے، تو یہ 2-3 لیڈر جو تھے یہ خود لے کے کمان کرتے تھے باقاعدہ لشکروں کی، اوپر چڑھ گئے تھے پہاڑوں کی اور تباہی کر رہے تھے، لیکن اللہ نے ان کو سمیٹا اور وہ غارت ہو گئے کہیں۔ اب ان کی اولادیں ہیں جو پڑھ لکھ کے پاکستان کے خرچے پہ، پاکستان کے پیسوں پہ پڑھ لکھ کے تو وہ اس کام پہ لگے ہوئے ہیں، پاکستان دشمنی پہ تلے ہوئے ہیں، پاکستان کو گالیاں دے رہے ہیں، آرمی کو گالیاں دے رہے ہیں۔ تو پاکستان میں کہتا ہوں جتنی وہ لسٹیں بنائی پھرتے ہیں ان میں سے 1% بھی مسنگ نہیں ہے، وہ سارے موجود ہیں، لیکن موجود ان کے پاس ہیں، چونکہ ان کے پاس ہیں تو انہیں پتہ ہے پکا کہ یہ فوج تو یا پولیس یا فوج یا انتظامیہ تو ان کو ڈھونڈ ہی نہیں سکتی، وہ تو اوپر پہاڑوں پہ چڑھے ہوئے ہیں، تو وہ ان کو ڈھونڈ نہیں سکتے، تو مسنگ ہے۔ آنے ان کو نہیں دینا گھر تاکہ پتہ نہ چلے، کوئی بغاوت کر کے نکل آیا، ان سے بھاگو کے نکل آیا کسی طریقے سے تو نکل آئے، اس کو پھر یہاں آ کے مار دیتے ہیں، یہاں مار کے اس کا حلیہ بگاڑ دیتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں یہ دیکھو وہ لاشیں لے کے پھر وہی لاشیں لے کے آپ جو خود ماری ہوتی ہیں وہ لاشیں لے کے، جیسے لانگو، یہ جو محترمہ لانگو بنی پھرتی ہے، اس کے باپ کو خود BLA والوں نے خود مارا تھا، آپس کی لڑائی میں ان کی موت ہوئی تھی، اور آج بھی کہتی ہے کہ میرا باپ جو ہے وہ جناب اس میں شہید ہو گیا، آرمی نے شہید کر دیا، حالانکہ وہ خود ماما قدیر جو ہے اس نے تسلیم کیا تھا کہ یہ
BLA کی آپس کی لڑائی میں مرا ہے، اور اس کو دیکھتے ہوئے، اس کو دیکھ کے وہ لوگ جو آہستہ آہستہ چھوڑتے جا رہے ہیں، BLA کو چھوڑتے جا رہے ہیں، دوسری تنظیموں میں جا رہے ہیں، کیونکہ BLA میں سختی بہت زیادہ ہے۔ یہ حال ہے وہاں، اور ہمارے عوام ہے کہ یہ جناب ایسے بیٹھے بٹھائی ہمدردی کرے جا رہے ہیں کہ نہیں جی بلوچستان میں بڑی وہ ہے محرومی ہوتا ہے، بہت محرومی ہے بلوچستان میں، مسنگ پرسن ہیں، ان کے لوگوں کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ بھئی اٹھا کے کہاں لے جانا ہے کسی کو؟ اگر تو کسی نے کوئی کام کیا ہے تو وہ تو اس کی تو جرم کی سزا اسے ملنی چاہیے، اور جس نے نہیں کیا اس کو اٹھانے کی ضرورت کیا ہے؟ تو بس ایسے نا یہ اس طرح سے یہ کیا ہوا ہے، شور شرابہ کیا ہوا ہے کہ تاکہ افراتفری ہے پاکستان میں اور پاکستان کو کمزور کیا جا سکے۔